दोस्तों आज से हजारों साल पहले की बात है जब अरब की सरजमीन पर एक ऐसी कौम आबाद थी जिसकी मिसाल ना इससे पहले ली और ना इसके बाद देखी गई। ये कौम थी कौम आद, एक ऐसी कौम जिसको अल्लाह ताला ने बेपनाह क़ुव्वत, गैर मामूली ताकत और एक ऐसी जिस्मानी साख से नवाजा था कि तारीख इनकी मिसाल पेश करने से कासिर है। इनके कद इतने बुलंद थे कि आज के इंसान उनके सामने बौने नजर आए। वो इतने ताकतवर थे कि बड़े बड़े पत्थरों को उठा लेना, पहाड़ों को तराश देना उनके लिए कोई मुश्किल काम नहीं था। अल्लाह ताला ने उन्हें जरी ज़मीनें दी, बाग अता किए, चश्मे दिए और हर तरह की नेमत से माला माल किया। उनकी बस्तियां इतनी शानदार और उनके मोहल्लात इतने आलीशान थे कि दुनिया दंग रह जाती थी। इरम ज़ातिल इमाद उनके शहर का नाम था, जिसके बारे में कहा जाता है कि दुनिया में उस जैसा कोई शहर बना ही नहीं था। सुतूनों वाले मोहल्लात, बुलंदो बाला इमारतें, ऐसी शानो शौकत थी कि हर देखने वाला हैरान रह जाता। ये सब कुछ इसलिए था कि अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी नेमतों से नवाजा था आजमाइश के लिए, ताकि वो देखें कि ये कौम शुक्र अदा करती है या नाशुक्री करती है। उनकी जिंदगी में आसाइश थी, फरावानी थी और हर तरह की सहूलत मुयस्सर थी। वो हर सुबह सूरज की रोशनी के साथ अपने अजीम शान मोहल्ला से निकलते और शाम को उनकी बुलंदियों में पनाह लेते। उनके खेत सोने की तरह लहलहाते, उनके बागात हर मौसम में फलों से लदे रहते। वो जिस चीज की ख्वाहिश करते वो उन्हें मुयस्सर आ जाती। अल्लाह ने उन्हें सिर्फ जिस्मानी ताकत नहीं दी थी बल्कि इन्हें जहानत और तामीर और तरक्की की सलाहियतें भी वाफिर मिकदार में अता की थी। इसलिए उन्होंने ऐसे शहर बसाए जिनकी नजीर बाद में आने वाली अक़वाम पेश न कर सकी। उनकी खुशहाली का ये आलम था कि उन्हें किसी किस्म की कमी का सामना नहीं करना पड़ता था और उन्हें किसी बैरूनी खतरे का भी खौफ नहीं था। वो अपने आप को नाकाबिले तस्खीर समझते थे। ये सब कुछ अल्लाह ताला की अता थी, मगर वो इस हकीकत को फरामोश कर चुके थे। लेकिन अफसोस, कौम आद ने अल्लाह ताला की उन नेमतों की कदर नहीं की। वो ताकत और दौलत के नशे में चूर हो गए। उन्होंने अल्लाह ताला की बंदगी छोड़ दी और खुद साख्ता बुतों की पूजा शुरू कर दी। वो समझने लगे कि ये सब कुछ उनकी अपनी मेहनत का नतीजा है और इसकी अपनी ताकत का कमाल है। उन्होंने अल्लाह को भुला दिया, उसके अहकामात से रूगर्दानी की और जमीन पर फितना और फसाद बर्पा कर दिया। जुल्म उनका शार बन गया। कमजोरों को दबाना, ताकतवरों की पैरवी करना उनकी पहचान बन चुकी थी। वो सरकशी में इतने आगे बढ़ गए कि हर हद पार कर दी। उनके सीनों में तकब्बुर का पहाड़ खड़ा हो गया था। उन्हें लगता था कि इस दुनिया में उनसे ज्यादा ताकतवर कोई नहीं और ना कोई उनसे मुकाबला कर सकता है। वो जब आपस में बैठते तो अपनी ताकत और अजमत के किस्से सुनाते और अपने मुखालिफिन को हकीर समझते। उनके सरदार अपने बुतों के सामने झुकते और उनसे अपनी ताकत में इजाफे की दुआएं करते। हालांकि वो जानते थे कि ये बुत इन्हें नफा नहीं दे सकते, ना नुकसान। ये सिर्फ उनके खुद साख्ता माबूद थे जो उनके तकब्बुर को मजीद बढ़ाते थे। दोस्तों, अल्लाह ताला ने हमेशा अपनी मखलूक पर रहम फरमाया है। जब भी कोई कौम गुमराही की दलदल में फंसी, अल्लाह ने उनकी हिदायत के लिए नबी भेजे। इस तरह कौम आद की तरफ भी अल्लाह ताला ने अपने बरगुज़ीदा पैगंबर हजरत हूद अलैहिस्सलाम इन्हीं में से थे। उन्हीं की जुबान बोलते थे और उन्हीं के दरमियान पले बड़े थे। वो कौम के दुख दर्द को समझते थे और उनकी गुमराही पर कूटते थे। उन्होंने उन्हें नरमी से, हिकमत से अपनी कौम को समझाना शुरू किया। ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। तुम पर अल्लाह का अजाब आ सकता है, उसके गजब से डरो। ये जो तुम बुतों की पूजा करते हो ये तुम्हारे किसी काम नहीं आएंगे, इससे बाज आ जाओ। उन्होंने अपनी कौम को अल्लाह की नेमतें याद दिलाई। उन्हें बताया कि कैसे अल्लाह ताला ने उन्हें ऐसी ताकत और माल दौलत से नवाजा है जो किसी और कौम को नहीं मिली। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को समझाया कि ये जमीनों आसमान, ये फल और ये खेत, बुलंदो कामत दरख्त, ये सब एक ऐसी हस्ती की निशानियां हैं जो हर चीज पर कादिर है। उन्होंने बार बार कहा कि मैं तुम्हारे लिए एक अमीन रसूल हूँ, मुझ पर भरोसा करो, मैं तुम्हें भलाई की तरफ बुला रहा हूँ। मगर उन पर कोई असर न हुआ। वो उनकी बातों का मजाक उड़ाते, उन्हें मजनू कहते और कहते कि तू हम जैसा ही एक इंसान है, हम अपनी पुरानी रस्मों को कैसे छोड़ दें। हमारे आबाओ अजदाद जिन रास्ते पर थे, क्या वो गलत थे? क्या तुम हमें उससे ज्यादा जानते हो जो वो जानते थे? उन्होंने तकब्बुर से कहा, हमसे ज्यादा ताकतवर और कौन हो सकता है? वो हजरत हूद अलैहिस्सलाम को धमकियां देते, उन्हें तंग करते और उनकी बात सुनने को तैयार नहीं थे। वो कहते कि तुम बस हमें डराते रहते हो, अगर अजाब आना होता तो कब का आ चुका होता। उनका गुरूर उन्हें सच्चाई देखने से रोकता रहा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम की सरकशी और हट धर्मी देखी तो उनका दिल गम से भर गया। उन्हें अपनी कौम की इस जहालत पर अफसोस था, क्योंकि वो जानते थे कि अगर ये इसी रास्ते पर चलते रहे तो उनका अंजाम क्या होगा।
انہوں نے اللہ کے حضور دعا کی اور اس پر بھروسہ کیا کہ اللہ ضرور حق کا ساتھ دے گا۔ دوستو، جب قوم عاد کی سرکشی حد سے بڑھ گئی اور انہوں نے کسی بھی طرح کی ہدایت قبول کرنے سے انکار کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنا عذاب نازل فرمانے کا فیصلہ کیا۔ یہ عذاب ترجیحاً شروع ہوا۔ پہلے ان پر قحط سالی آئی، بارشیں رک گئیں، زمین خشک ہونے لگی، کھیتیاں مرجھا گئیں، باغ اجڑ گئے۔ وہ قوم جو پانی کی فراوانی میں رہتی تھی اب بوند بوند کو ترسنے لگی، چشمے سوکھنے لگے، دریاؤں میں پانی کم ہو گیا اور ان کے مویشی پیاس سے بلکنے لگے۔ یہ ایک تنبیہ تھی، ایک موقع تھا کہ وہ توبہ کر لیں۔ یہ ان کے لیے ایک واضح اشارہ تھا کہ ان کی طاقت اور دولت اللہ کے سامنے کچھ بھی نہیں، مگر انہوں نے اس سے بھی سبق حاصل نہیں کیا۔ وہ سمجھتے رہے کہ یہ ایک وقتی مسئلہ ہے اور ان کی طاقت سے اسے حل کر لیا جائے گا۔ انہوں نے بارش کے لیے اپنے بتوں کی پوجا کی، ان سے مدد مانگی، لیکن انہیں کچھ حاصل نہیں ہوا۔ ان کی امیدیں ٹوٹنے لگیں، لیکن ان کا تکبر پھر بھی قائم رہا۔ ناظرین، قحط سالی کے بعد ایک دن انہوں نے آسمان پر ایک گہرا بادل دیکھا جو ان کی وادی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ وہ خوش ہوئے کہ اب بارش ہوگی، ان کی خشک زمین سیراب ہوگی۔ ان کے سرداروں نے کہا کہ یہ بادل ہم پر بارش برسائے گا، ہمیں خوشحالی دے گا، ہماری عبادتیں قبول ہو گئیں، ہمارے بتوں نے ہماری پکار سن لی ہے۔ وہ سب جشن منانے لگے، ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگے کہ ان کی آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ مگر حضرت ہود علیہ السلام نے انہیں خبردار کیا کہ یہ وہ بادل نہیں جن کی تم امید کر رہے ہو، بلکہ یہ عذاب ہے جس کا میں نے تمہیں ڈر سنایا تھا۔ یہ بارش نہیں بلکہ تباہی کا پیش خیمہ ہے۔ انہوں نے اپنی قوم کو آخری بار سمجھانے کی کوشش کی، انہیں توبہ کی طرف بلایا، لیکن انہوں نے پھر بھی ان کی بات پر یقین نہیں کیا۔ وہ ان کا مذاق اڑاتے رہے اور اپنے جھوٹے گمان میں مست رہے۔ دوستو، وہ بادل جوں جوں قریب آتا گیا اس کا رنگ گہرا ہوتا گیا اور اس کی شکل انتہائی خوفناک ہوتی گئی۔ آسمان پر کالے بادل چھا گئے، بجلی کڑکنے لگی اور خوفناک گرج کے ساتھ موسم بدلنے لگا۔ پھر اس میں سے ایک تیز آندھی اٹھی، ایسی آندھی جو تاریخ نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ اس کی آواز ایسی تھی جیسے آسمان پھٹ رہا ہو۔ یہ آندھی 1-2 گھنٹے یا ایک دن کی نہیں تھی بلکہ 7 راتیں اور 8 دن مسلسل چلتی رہی۔ تصور کریں کہ لگاتار 8 دن اور 7 راتیں ایک ایسی طوفانی آندھی چلتی رہی ہو جو ہر چیز کو اڑا لے جائے۔ اس آندھی کی شدت کا یہ عالم تھا کہ وہ لوگوں کو اٹھا اٹھا کر پٹخ دیتی تھی جیسے وہ سوکھے تنکے ہوں۔ بڑے بڑے درخت جڑوں سے اکھڑ جاتے، ان کے شاندار محلات، ان کی بلند و بالا عمارتیں ریت کے گھروندوں کی طرح بکھر گئے اور ان کے مضبوط جسم ریت کے ذرات کی طرح بکھر گئے، کوئی چیز باقی نہ رہی۔ عورتیں اپنے بچوں کو سینے سے لگائے چیخ رہی تھیں، مرد اپنی طاقت کے باوجود بے بس تھے۔ وہ دیوار اور ستونوں کا سہارا لینے کی کوشش کرنے لگے، لیکن آندھی انہیں اڑا لے جاتی۔ ان کے خوبصورت باغات، ان کے لہلہاتے کھیت، ان کے عالیشان شہر سب ایک پل میں ریت کا ڈھیر بن گئے۔ ان کی دولت، ان کا اقتدار، ان کا غرور سب آندھی کے سامنے زیرو ثابت ہوئے۔ وہ قوم جو اپنی طاقت پر فخر کرتی تھی وہ اس آندھی کے سامنے بے بس ہو گئی۔ ان کے جسم بے جان ڈھانچے بن کر صحرا میں پڑے تھے، ایسے جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے ہوں۔ ان کے چہرے خوف اور حسرت سے بھرے تھے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ یہ عذاب اتنا خوفناک تھا کہ جو بچ گئے وہ بھی اپنے حواس کھو بیٹھے۔ وہ چیختے، چلاتے اور اپنی موت کو پکارتے، لیکن موت بھی انہیں اس دردناک عذاب سے چھڑانے کے لیے نہیں آتی تھی۔ حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے ساتھ ایمان لانے والے چند لوگ اللہ کے حکم سے اس عذاب سے محفوظ رہے۔ اللہ نے انہیں ایک ایسی جگہ پناہ دی جہاں وہ آندھی چھو بھی نہیں سکی۔ یہ اللہ کی قدرت تھی، اس کا وعدہ تھا کہ وہ اپنے سچے بندوں کو ہمیشہ بچاتا ہے۔ وہ ایمان والے لوگ خوف زدہ تھے، لیکن ان کے دلوں میں اللہ پر بھروسہ تھا کہ وہ انہیں اس ہولناک دن سے نجات دے گا۔ انہوں نے اپنی آنکھوں سے اپنی قوم کو نیست و نابود ہوتے دیکھا اور یہ منظر ان کے لیے ایمان کو مزید پختہ کرنے کا سبب بنا۔ جب آندھی تھمی اور گرد و غبار چھٹا تو وہاں سوائے تباہی اور ویرانی کے کچھ نہ تھا۔ وہ شاندار شہر، جو بلند و بالا عمارتیں، وہ طاقتور قوم، سب کچھ مٹ چکا تھا۔ زمین ایسے ہو گئی تھی جیسے وہاں کبھی کوئی بستی آباد ہی نہیں تھی۔ یہ سب کچھ نشان عبرت بن چکا تھا پوری دنیا کے لیے۔ معزز دوستو، قوم عاد کی داستان ہمیں بہت بڑا سبق دیتی ہے۔ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ دنیا کی ہر طاقت، ہر دولت اور ہر عروج فانی ہے۔ اصل طاقت اور بادشاہت صرف اللہ کی ہے۔ جب انسان تکبر کرتا ہے، اللہ کو بھلا دیتا ہے اور زمین پر فساد برپا کرتا ہے تو اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے۔ کوئی نہیں جو اس کی پکڑ سے بچ سکے۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا کتنا ضروری ہے۔ اگر ہم شکر ادا نہیں کریں گے تو وہ نعمتیں چھین بھی لی جائیں گی اور ان کی جگہ عذاب بھی آ سکتا ہے۔ یہ دنیا عارضی ہے، یہاں کی رنگینیاں دھوکہ ہیں۔
اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہدایت کی پکار کو کبھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ نبیوں اور رسولوں کی باتیں، اللہ کے احکامات ہماری فلاح کے لیے ہیں۔ اگر ہم ان پر عمل نہیں کریں گے تو قوم عاد جیسا انجام ہمارا بھی ہو سکتا ہے۔ ہمیں ہمیشہ عاجزی اختیار کرنی چاہیے، اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے اور اس کے احکامات پر عمل پیرا رہنا چاہیے تاکہ دنیا اور آخرت کی کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ ہمارا ایمان اور تقوی ہی ہماری اصل ڈھال ہے اور اسی میں ہماری نجات ہے۔ ہمیں اپنی ارد گرد کی نعمتوں پر غور کرنا چاہیے، ان کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اپنی طاقت اور دولت پر غرور کرنے کے بجائے اسے اللہ کی راہ میں استعمال کرنا چاہیے تاکہ ہم اس دنیا اور آخرت دونوں میں سرخرو ہو سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ یہاں پر اختتام ہوتا ہے ہماری آج کی ویڈیو کا۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔